اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اے اللہ، اے میرے پروردگار، اے میرے آقا، مجھے دنیا میں بھی بلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بلائی عطا فرما اور دوزخ کے عذاب سے بچا. اے اللہ، سرکار دو عالم نے آپ سے اس دنیا اور آخرت کی جتنی بلائیاں اور خیر مانگی ہے وہ سب مجھے عطا فرما، اور دنیا و آخرت کے جتنے شر و فتنے اور برائیوں سے پناہ مانگی ہے مجھے بھی ان سب سے پناہ عطا فرما. اے اللہ، میری کامل مغفرت فرما، اور دنیا و آخرت میں عافیت کاملہ، راحت کاملہ، صحت کاملہ اور حیات طیبہ نصیب فرما. اے اللہ، ہمیں بار بار یہ رمضان کا مہینہ عطا فرما. یا اللہ، ہمیں بار بار اس رمضان کے مہینے کی عبادات کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، میرا خاتمہ کامل ایمان پر فرما. اے اللہ، مجھے اپنا ذکر کرنے اور نعمتوں پر شکر کرنے اور اپنی عبادات خوب بنا سوار کر کرنے کی ہمیشہ توفیق عطا فرما. اے اللہ، مجھے اپنی خوشنودی اور رضامندی نصیب فرما. آج تک اس رمضان کے مہینے میں آپ کے بندوں نے جو دعائیں مانگی ہیں اور وہ آپ نے قبول بھی کر لی ہیں، اور آج آپ کے جو بندے دعائیں کر رہے ہیں اور آپ قبول فرما رہے ہیں، اور قیامت تک جو دعائیں مانگی جائیں گی وہ سب میری طرف سے بھی قبول فرما، اور مجھے بھی ان کی دعاؤں میں شامل فرما. اور یہ سب دعائیں میرے والدین، اہل و عیال اور جملہ متعلقین کے حق میں بھی قبول فرما، اور رحمت دو عالم کے صدقے میں قبول فرما. آمین یا رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اے اللہ، اے میرے پروردگار، اے میرے آقا، مجھے دنیا میں بھی بلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بلائی عطا فرما اور دوزخ کے عذاب سے بچا. اے اللہ، سرکار دو عالم نے آپ سے اس دنیا اور آخرت کی جتنی بلائیاں اور خیر مانگی ہے وہ سب مجھے عطا فرما، اور دنیا و آخرت کے جتنے شر و فتنے اور برائیوں سے پناہ مانگی ہے مجھے بھی ان سب سے پناہ عطا فرما. اے اللہ، میری کامل مغفرت فرما، اور دنیا و آخرت میں عافیت کاملہ، راحت کاملہ، صحت کاملہ اور حیات طیبہ نصیب فرما. اے اللہ، ہمیں بار بار یہ رمضان کا مہینہ عطا فرما. یا اللہ، ہمیں بار بار اس رمضان کے مہینے کی عبادات کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، میرا خاتمہ کامل ایمان پر فرما. اے اللہ، مجھے اپنا ذکر کرنے اور نعمتوں پر شکر کرنے اور اپنی عبادات خوب بنا سوار کر کرنے کی ہمیشہ توفیق عطا فرما. اے اللہ، مجھے